کیونکہ نبی کی رحمت کا در ہمیشہ کھلا ہوا ہے، کھلا رہے گا۔ نبی کی رحمت کا در ہمیشہ کھلا ہوا ہے، کھلا رہے گا۔ نبی کی رحمت کا در ہمیشہ کھلا ہوا ہے، کھلا رہے گا۔ انہیں کے صدقے سے کام اپنا بنا ہوا ہے، بنا رہے گا انشاءاللہ۔ انہیں کے صدقے سے کام اپنا بنا ہوا ہے، بنا رہے گا۔ فقیر جب سے ہوا نبی کا، مجھے نہیں ڈر کسی کمی کا۔ فقیر جب سے ہوا نبی کا، مجھے نہیں ڈر کسی کمی کا۔ فقیر جب سے ہوا نبی کا، مجھے نہیں ڈر کسی کمی کا۔ کیوں ڈر نہیں ہے؟ کیونکہ نبی کی خیرات سے یہ دامن بھرا ہوا ہے، بھرا رہے گا۔ نبی کی خیرات سے یہ دامن بھرا ہوا ہے، بھرا رہے گا، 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 بھرا رہے گا۔ نبی کی خیرات، نبی کی خیرات سے یہ دامن بھرا ہوا ہے، بھرا رہے گا۔ آپ کو پتا ہے نا، ہم تو بچپن سے، خرم بھائی ہمارے پرانے ساتھی ہیں، پرانے خرم شہزاد قادری اتاری ہیں یہ، میں نقشبندی ہوں، لیکن واسطہ اتاریوں سے بڑا پرانا ہے۔ یہ جو آج مدینہ پاک لوگ جا رہے ہیں نا، اس طرف بھیجنے والی ہستی کون ہے زیادہ پاکستان میں بتائیں؟ ہیں یہ امیر اہل سنت ہی ہیں جنہوں نے آج گھر گھر میں عاشق رسول پیدا کر دیے۔ اور بابا جی الحمدللہ سب کو پتا ہے کہ حضور کی ناموس پہ جو پہرا دیا ہے۔ تو یہ بات ہے کہ آج وہ بابا جی جاتے جاتے کہہ گئے بڑی کانفرنس میں کہ دور دور کتے ہو مالکوں میں پہ گئے ہو، ہیں اتنے احسان ہیں ہمارے بڑوں کے، تو آج ہلکی باتیں کو کرے تو اس کے نصیب ہیں۔ بات یہی ہے، یہ لوگ ہیلے کیا کریں گے، نبی کے دشمن دشمن دشمن۔ یہ بات ادھر سے آتی ہے، اس لیے پھر یہ فساد پھیلاتے ہیں۔ یہ لوگ ہیلے کیا کریں گے، نبی کے دشمن جلا کریں گے۔ یہ چار سو مصطفیٰ کا جھنڈا گھڑا ہوا ہے، گھڑا رہے نعرہ رسالت۔ یہ چار سو مصطفیٰ کا جھنڈا، یہ چار سو صفا کا جھنڈا گھڑا ہوا ہے، گھڑا لگے گا، گھڑا لگے گا، گھڑا لگے گا، گھڑا لگے گا، گھڑا رکھے گا، گھڑا رکھے گا۔ یہ چار سو صفا کا جھنڈا گھڑا ہوا ہے، گھڑا لگے گا۔ صدقے سے کام اپنا